بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد صادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. हज़रत इमाम बुखारी रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु ने बाब उमूर ईमान के तहत जो इजमालन ईमान के शोबों से तआरुज़ किया था और उसके तहत हदीस जिक्र की थी, ईमान बिदअ व सित्तून शोबा, कि ईमान 66 या 67 शोबे है। अब पाई तरपाई हजरत इमाम बुखारी रजी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु शोब ईमान का जिक्र कर रहे हैं। पहले कल जो हदीस गुजरी उसमें ताम और सलाम का जिक्र फरमाया और अब दूसरा बाब इमाम बुखारी रजी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु ने यह बांधा कि बाबुन या बाब ला युमिनु अहदुकुम हत्ता युहिब ली अखीह मा युहिब ली नफ्सिह, यानी बाप है इस बात के बयान में कि शुआबे ईमान में से यह है आदमी मोमिन कामिल नहीं हो सकता जब तक के अपने मुसलमान भाई के लिए वही बात पसंद न करे जो अपने लिए पसंद करता है। यहां पर इस बात की मुनासिबत अब उमूल ईमान से जाहिर है, तो यह भी एक ईमान का शोबा है। और इससे पहले जो हदीस गुजरी उस बाप से इसकी मुनासिबत यूं है कि इत्आम उत्ताम जो ईमान का एक शोबा जिक्र किया गया, उसका मंशा खाना खिलाने का मंशा यही होता है कि आदमी जिससे मोहब्बत करता है उसके साथ उसने सुलूक करता है, लिहाजा वो मोहब्बत जो इत्आम ताम नाशी इत्आम ताम जिस मोहब्बत से नाशी हुआ, अब तकाजा ये हुआ कि उस मोहब्बत की तफसील की जाए और ये फरमाया जाए कि मोहब्बत ये भी शुआबे ईमान से है और इसकी शान यह होना चाहिए कि आदमी अपने लिए वही पसंद करे, दूसरे के लिए वही पसंद करे जो अपने लिए पसंद करता है, और जब तक ऐसा न करेगा वो मोमिन नहीं होगा। ये मुबारके के तौर पर है, यानी मोमिन कामिल नहीं होगा। और इससे ये लाजिम नहीं आता कि अगर सिर्फ इतनी बात पाई जाए
कि वो ऐसी मोहब्बत दूसरे के साथ करे और उसको उसके लिए वही महबूब रखे जो अपने लिए महबूब रखता है, कि बस इतना ही काफी है और बाकी उमूर की जरूरत नहीं है। इसलिए कि ये पहले बताया जा चुका कि ये सब मशरूत है इस बात पर कि जितने उमूरे ईमान हैं उन सब को वो बरुवेकार लाए, तो ये मारूफ है, शरा में मुकर्रर है और हुजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की अहादीस से मारूफ व माहूद है, कल मारूफ व कल मशरूत। और मारूफ जो चीज होती है वो मशरूत के कायम मकाम होती है, लिहाजा ये शर्त जो है हर जगह मलहूज है, यहां भी ये शर्त मलहूज है। पानी मंगाओ। तो मैं था कि आपकी मुनासबत पहले बाप से यह है कि इत्आम ताम मोहब्बत को मुस्तलजिम है, तो मोहब्बत की यह तफसील फरमाई कि आदमी उस वक्त तक मुसलमान नहीं होगा, कामिल मोमिन नहीं होगा जब तक कि अपने भाई के लिए वही बात पसंद न करे जो अपने लिए पसंद करता है। इससे ये पता लगा, मैं ये भी कह रहा था कि ये बाप भी मशरूत है जिस तौर पर दूसरे अब्बाप मशरूत हैं, और मारूफ मशरूत के जो शरान मारूफ है सरकार अबरार सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम या दीन से हुजूर के दीन से जो मारूफ है वो मंजिला मशरूत की है। कि अगर तो यहां जिक्र नहीं किया गया लेकिन मतलब यही है कि तमाम उमूर ईमान और जो हुकूक इस्लाम है उनको बरुए कार लाए, उसके साथ ये भी करे तो वो मोमिन कामिल है, वरना वो मोमिन कामिल नहीं है। अब यहां पर ये जो फरमाया गया ये बतौर मुबालगा है और उसके अंदर वो शर्त है मलहूज है, जैसे कहा जाता है कि ला सलात इल्ला बितहूर, कि नमाज जो है ला सलात लजार मस्जिद इल्ला फिल मस्जिद, के नमाज जो है जो मस्जिद का पड़ोसी है उसकी नमाज जो है वो मस्जिद ही में होगी। इसका मतलब ये नहीं है कि अगर वो नमाज घर में पढ़ ले तो नमाज नहीं होगी। इमवानतन फरमाया कि नमाज कामिल वो है वो जमा जो बाजमात अदा की जाए। इसी तरीके से मोमिन कामिल वो है जो तमाम हुकूक इस्लाम को अदा करने के साथ साथ मोहब्बत का हक भी अदा करे और अपने भाई मुसलमान भाई के लिए वही पसंद करे जो अपने लिए पसंद करता है। अब यहां पर इससे यह कैद जो है खुद बाब साबिक में जो है वो मफहूम हुई कि तुतइमु ताम, खाना खिलाओ, ऐसा खाना खिलाओ जो तुम अपने लिए पसंद करते हो, वैसा ही खाना जो है वो अपने मेहमान को खिलाओ, वो खाना जो है तुम्हारे खाने से जो है कमतर नहीं होना चाहिए। इसीलिए जो है ये मसला है कि जब ज़कात दे फ़ुक़रा और मसाकीन को तो
قرآن کریم میں یہ ارشاد فرمایا وَلَا تَيَمَّمُ الْخَبِيثَ وَلَسْتُمْ بِآخِذِيهِ إِلَّا أَن تُغْمِضُوا فِيهِ, گھٹیا مال کا قصد مت کرو حالانکہ تم کو اگر وہ دیا جائے تو تم جو ہے لینے والے نہیں مگر آنکھ بیچ کر کے مال جو ہے وہ دو جو اچھا مال ہے وہ جو ہے زکات میں نکالو, اور ایسے ہی جو ہے من اوسط ما تطعمون اہلیکم, کفارے وغیرہ میں قرآن کریم میں ارشاد ہوا کہ جو اپنے اہل و عیال کو تم کھلاتے ہو اس میں کا اوسط درجے کا جو ہے وہ جو ہے کفارے میں جو ہے وہ نکالو, اور گھٹیا اور جو ہے خسیس چیز جو ہے وہ صدقے میں جو ہے مت دو. ہاں تو یہاں پر جو ہے یہ اس سے پتا لگا, اب یہ خود بخود جو ہے ثابت ہو گیا کہ جب ایمان کامل اس طور پر ہوتا ہے اور محبت کی یہ شان ہونا چاہیے کہ اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے, مطلب یہ ہے کہ محبت کی ضد جو ہے بغض ہے, تو اب جب ایک ضد کا ذکر کر دیا تو دوسری ضد جو ہے وہ جو ہے وہ خود جو ہے وہ ثابت ہو گئی. اذا ثبت الشيء ثبت بجميع لوازمه, جب شے ثابت ہوتی ہے تو اپنے تمام لوازم کو لے کر کے ثابت ہوتی ہے, تو یہ محبت جو ہے اس بات کی مستلزم ہے, اور یہ خود جو ہے اب سرکار نے فرمایا یا نہیں فرمایا لیکن دلالت التزامی سے جو ہے یہاں پر ایک قول جو ہے وہ یہ اور ہے کہ وَلَا يُؤْمِنُ أَحَدُكُمْ حَتَّى يُبْغِضَ لِأَخِيهِ مَا يُبْغِضُ لِنَفْسِهِ, تم میں سے کوئی جو ہے وہ مومن کامل نہیں ہوگا جب تک کہ اپنے بھائی کے لیے وہی پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے, اور مومن کامل نہیں ہوگا جب تک کہ اپنے لیے جو ہے جو جس بات کو ناپسند کرتا ہے اپنے بھائی کے لیے بھی اس بات کو ناپسند کرے. اور یہاں پر جو ہے وہ اخیہ سے مراد جو ہے وہ کوئی فرد خاص نہیں ہے بلکہ یہ منزلہ جنس کے ہے, اور جنس جو ہے اس میں جو ہے عموم ہوتا ہے, یعنی مراد ہے اخیہ سے مراد کیا ہے اخیہ فی الاسلام, مراد ہے یہاں پر اخیہ سے مراد مسلم ہے, یعنی حتی یبغض یحب للمسلم ما یحب لنفسه, اور مسلم سے مسلم کے خصوصی مراد نہیں ہے بلکہ جنس المسلمین مراد ہے, یعنی عام مسلمانوں کے لیے جو ہے وہی پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. اب یہاں پر جو ہے یہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی محبت کا باب جو ہے اگلی حدیث مانیں گے اور وہاں پر سر بدلیں گے. یہاں پر جو ہے یوں اس طور پر جو ہے کہا کہ من الایمان ایمان سے اور اسلام سے یہ ہے, اور وہاں پر کہیں گے حب الرسول من الایمان, رسول کی محبت جو ہے وہ ایمان سے ہے, وہاں پر مقدم کر دیں گے مبتدا کو اہتمام شان کے لیے اور حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی کے ذکر کا ذکر جو ہے جو مستلد ہے, اور مطلب ہے کہ جو ہے آدمی مومن کے لیے جو ہے باعث لذت ہے اور باعث مسرت ہے, اس لیے جو ہے امام بخاری وہاں پر جو ہے اپنا سر بدلیں گے. اب میں جو ہے اس کی سند پر کلام کروں, پہلے سند بولوں حدثنا مسدد, ہم سے حدیث بیان کی بخاری کا ہے میرے شیخ مسدد نے, مسدد نے کہا کہ حدثنا یحیی, ہم سے حدیث بیان کی یحیی نے, اب یحیی نے انعنا کیا تو حدیث میں تحدیث اور انعنا دونوں ہے. اب یحیی نے کہا ان شعبہ, وہ روایت کرتے ہیں شعبہ سے, شعبہ نے کہا ان قتادہ, شعبہ روایت کرتے ہیں قتادہ سے, اور حضرت قتادہ تابعی جلیل روایت کرتے ہیں انس بن مالک رضی اللہ تبارک تعالیٰ سے, تو اس کے رجال جو ہے کل جو ہے وہ چھ ہیں.
اب حضرت مسدد کا نسب, یہ دوسری سند ہے. وعن حسین المعلم, ہاں یہ شعبہ روایت کرتے ہیں حسین معلم سے بھی, انہوں نے کہا حدثنا قتادہ, ہم سے حدیث بیان کی قتادہ نے, چلیے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, اور وہ روایت کرنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ, ترجمہ ہو گیا ہے. ابن مسربل, ابن مرعبل, ابن ارندل, ابن سرندل, سرندل ابن ماسک, ابن مستورد الاسدی, من ثقات اہل البصرہ, اہل بصرہ میں سے, اور اہل بصرہ کے ثقہ راویوں میں سے ایک راویہ ثقہ ہیں, حماد ابن زید اور سفیان ابن عیینہ اور یحییٰ قطان سے انہوں نے حدیث سنی. ابو حاتم راضی اور ابو داود نے اور محمد بن یحییٰ زہلی نے اور ابو زرعہ اور اسماعیل ابن اسحال اسماعیل ابن اسحاق اور ان کے ہم پلہ جو محدثین ہیں انہوں نے ان سے روایت کی. وقال احمد و یحییٰ بن معین صدوق, احمد ابن حنبل اور یحییٰ ابن معین نے کہا کہ یہ صدوق ہیں, یعنی کثیر الصدق ہیں, اپنی روایت میں صادق ہیں. ان کا انتقال رمضان میں 223 ہجری میں ہوا, ان سے کچھ روایت نہیں کی. اور بخاری نے ان کا نسب تاریخ میں یوں بتایا, اپنی تاریخ میں تقریب میں یوں بتایا, مسدد ابن مسرحد ابن مسربل ابن مرعبل, اور اس سے زیادہ کچھ نہیں بتایا. اور مسلم نے اپنی کتاب میں یوں ہی کہا, لیکن مسلم کے یہاں اتنا فرق ہے کہ انہوں نے مرعبل کے بجائے مغربل کہا. مسرحد کے معنی ہے یہ سرحد تو کے معنی ہے احسن تو غذا کہا جاتا ہے, سرحد تو جب کسی شخص کو اچھی غذا دی جائے تو سرحد تو کہا جاتا ہے. تو یہ سرحد جو ہے اس فعل کا مفعول بھی اس میں مفعول ہے. ابو مسربل سربل تو سے ہے, یعنی البس تو القمیص, سربلہ یعنی فلاں کو کرتا پہنایا, اور مغربل جو ہے وہ غربل تو سے ہے, یعنی مزقتہ قطعتہ, اس کو میں نے ٹکڑے ٹکڑے کیا. اور مرابل یہ رابل تو سے ہے, یعنی مزقتہ, یعنی اس کو پھاڑ دیا. اور اس کے بعد ارندل اور ارندل سرندل ارندل یہ تین جو ہیں یہ غالباً عجمی کلمات ہیں, ہاں, اور ان سب میں جو ہے آل محملہ اور نون ہے, ارندل ارندل سرندل ہو گیا. اور دوسرے راوی ہیں یحییٰ, جن کا نسب انہوں نے ذکر نہیں کیا, بہار نے ان کا نسب ہے یحییٰ ابن سعید ابن فروخ, اور فروخ غیر منصرف ہے اس لیے کہ اس پہ دو سبب ہیں, عالمیت اور عجمہ. ان کا لقب ہے قطان. اور احول, ان کی تعریف میں جو ہے احول کہا گیا, اور یہ میں پہلے بیان کر چکا ہوں کہ یہ غیبت محرمہ سے نہیں ہے. اگر کسی شخص کی تعریف کے لیے اور پہچان کے لیے اس کے ایسے اوصاف ذکر کیے جائیں تو یہ شرعاً جائز ہے, اور محدثین کے ہاں جو ہے اس قسم کے الفاظ بکثرت ملتے ہیں. اور ان کا نسب ہے, قبیلہ ہے تیمی, اور یہ قبیلہ تیمی قبیلے کے آزاد کردہ غلام ہیں, اور یہ بھی بصری ہیں. ان کی کنیت ہے ابو سعید, اور یہ امام ہیں, حجہ ہیں,
یعنی ان سے حجت لائی جاتی ہے اور ان کی جلالت پر اور ان کے ثقہ ہونے پر محدثین کا اجماع ہے, اور اس شان میں جو ہے ان کا نمایاں ہونا جو ہے وہ تمام اہل کو اور محدثین کو مسلم ہے. ان کے شیوخ میں یحییٰ انصاری, محمد عدنان اور ابن جریج ہیں, جن سوری اور ابن ابی ذئب و مالکن, اور مالک امام مالک اور شعبہ جیسے کبار ائمہ سے انہوں نے حدیث سنی اور ان سے روایت بھی کی ہے امام سفیان ثوری نے اور ابن عیینہ نے اور شعبہ ابن حجاج نے, عبد الرحمن ابن مہدی احمد حنبل نے, یحییٰ ابن معین, علی ابن المدینی اور اسحاق ابن راہبہ شیخ البخاری, ابو بکر شعبہ اور دوسرے تمام کبار محدثین نے ان سے روایت کی. یحییٰ ابن معین کہتے ہیں کہ یہ اتنے بڑے عبادت گزار تھے, ان کے بارے میں بتاتے ہیں یحییٰ ابن معین کہ یہ 20 سال تک جو ہے قرآن ہر دن اور ہر رات میں جو ہے ختم کرتے تھے, اور ان کی شان یہ تھی کہ مسجد میں حاضر ہوتے تھے اور 40 سال تک مسجد میں ساعت زوال جو ہے وہ ان سے فوت نہیں ہوئی, یعنی زوال سے پہلے یہ موجود ہوتے تھے. اور اسحاق شہیدی کہتے ہیں کہ میں نے جو ہے دیکھا یحییٰ قطان کو کہ وہ نماز عصر پڑھتے تھے, اور پھر ان کی مسجد کا جو مینارہ ہے اس کی طرف ٹیک لگا کر کے بیٹھتے تھے, پھر ان کے حضور علی ابن مدینی, شاہ سکونی, عمر ابن علی اور احمد ابن حنبل و یحییٰ ابن معین وغیرہم یسالونہ عن الحدیث, اور دوسرے و یحییٰ ابن معین اور دوسرے ائمہ کی بات ان کے سامنے کھڑے رہتے تھے مغرب کے وقت تک, اور ان سے حدیث کے بارے میں جو ہے پوچھتے تھے اور وہ جوابات دیتے تھے, اور وہ کسی سے یہ نہیں کہتے تھے کہ تم بیٹھ جاؤ, اور یہ لوگ کھڑے کھڑے عصر سے لے کر کے مغرب تک کھڑے رہتے تھے اور ان سے سوال کرتے رہتے تھے اور یہ جواب دیتے رہتے تھے تعظیماً, اور ان کی ہیبت کی وجہ سے جو ہے یہ لوگ کھڑے رہتے تھے. 120 ہجری میں ان کی ولادت ہوئی اور ان کا انتقال ہوا سنہ 90, اور 198 ہجری میں ان کا انتقال ہوا. ان کی حدیث تمام اصحاب کتب ستہ نے, جماعت اصحاب ستہ نے روایت کی ہے, اور تیسرے ہیں شعبہ ابن حجاج واسطی, اور ان کا ذکر پہلے گزر چکا, اور چوتھے ہیں تابعی جلیل قتادہ, ان کا نسب ہے ابن دعامہ, قتادہ ابن دعامہ ابن قتادہ ابن عزیز ابن عمر ابن ربیعہ ابن الحارث ابن سدوس ابن شہبان ابن زہل ابن سالبہ ابن عقابہ ابن سعد ابن بکر ابن وائل سدوسی بصری تابعی جلیل, اور انس ابن مالک صحابی جلیل, اور دوسرے صحابی جلیل عبداللہ سرجس سے, تیسرے صحابی جلیل ابو الطفیل عامر ابن واصلہ سے انہوں نے اور دوسرے صحابہ سے حدیث سنی, اور تابعین میں سعید ابن مسیب اور حسن بصری اور ابو عثمان نہدی سے حدیث سنی, اور محمد حسین اور دوسرے تابعین سے, ان سے روایت کی ہے سلیمان تیمی اور ایوب سختیانی نے, عامر شعبہ اوزائی اور دوسرے بہت سارے محدثین کرام نے ان کے جلالت شان پر اور حفظ حدیث پر
और इनके सुखा होने पर और इनके इत्कान पर जाबित होने पर और इनके फजल पर तमाम मुहदिसीन का इजमा है। और आपकी पैदाइश पैदा हुए ना बिना पैदा हुए, मक्सरी ने कहा कि यह कहा जाता है कि इस उम्मत में हजरत कतादा के सिवा जो है कोई पैदाइशी नाबीना नहीं हुआ। और इनकी तफसीर मशहूर है, इनका इंतकाल वासित में हुआ और 117 हिजरी में इनका इंतकाल हुआ और एक कौल यह है कि 118 हिजरी में। और इनकी उम्र 56 या 57 साल थी और तमाम अस्हाबे कुतुब सिद्दा बुखारी और मुस्लिम तिर्मिज़ी नसाई अबू दाऊद और इब्ने माजा सब ने इनसे हदीस रिवायत किया है। और कुतुब सिद्दा में कतादा नाम के यही हैं, इनके अलावा दूसरा कोई नहीं। और पांचवें हैं हुसैन मुअल्लिम, इनका नसब है ज़कवान। और मुकत्तिब और मुअल्लिम इनका लकब है, यही बसरी हैं। और इन्होंने हदीस सुनी अता इब्ने अबी रबा से और कतादा और दूसरे ताबीन से, इनसे रिवायत करते हैं शोबा और अब्दुल्लाह इब्ने मारक और यहिया कत्तान। यहिया इब्ने मईन और अबू हातम ने कहा कि ये सिका हैं और जमात मुहदसिन जिनका जिक्र पहले गुजरा, और जब अलजमा कहते हैं उनसे मुराद वही होते हैं, उनकी हदीस को इन लोगों ने बुखारी मुस्लिम ने रिवायत किया। और छठे हैं हजरत अनस इब्न मालिक सहाबी जलील, इनका नसब है अनस इब्न मालिक इब्न नजर इब्न दबदम इब्न जैद इब्न हराम इब्न जुंदुब इब्न आमिर इब्न गनम इब्न अदी इब्न नज्जार अंसारी। और इनका नाम है, इनकी कुनियत अबू हमजा। और हुजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम के खादिम हैं और खुद कहते हैं कि मैंने हुजूर की खिदमत 10 साल की और इसमें हुजूर का करम ये बताया कि कभी भी जो मैंने काम किया तो हुजूर ने यह नहीं फरमाया कि तुमने यह क्यों नहीं किया, वो क्यों नहीं किया और ऐसा क्यों नहीं किया। हुजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम के शमाइल में बुखारी में इनसे हदीस आएगी कि फरमाते हैं कि मैंने हुजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की कफ्फे मुबारक हथेली मुबारक से ज्यादा जो है कोई रेशम या कोई और चीज जो है उनकी हथेली मुबारक से ज्यादा नरम जो है मैंने नहीं छुई। और हुजूर की खुशबुए मुबारक से बेहतर जो है मैंने अंबर और मिस जो है कोई चीज कोई खुशबू नहीं सूंगी। इतनी हदीसें इन्होंने रिवायत की है, कहते हैं कि 2286 हदीसें इनकी हदीस ने रिवायत की है और बुखारी मुस्लिम में इनकी 168 हदीसें हैं जो मुत्तफ़क़ अलैह हैं, बुखारी मुस्लिम दोनों ने रिवायत की। और बुखारी ने तनहा 83 हदीसें इनकी रिवायत की हैं और मुस्लिम ने 91 हदीसें इनकी रिवायत की हैं तनहा। और सहाबा में सबसे ज्यादा औलाद जो है अनस इब्न मालिक की थी, उनकी माँ कहती हैं कि लेकर के आई सरकार की बारगाह में औकाब हुए दिमों का अनस, ये आपका छोटा सा खादिम नन्ना खादिम अनस है, इसके लिए दुआ फरमा दीजिए। तो हुजूर ने फरमाया अल्लाह बारिक फी मालिही वबुलदी ही या वलदी ही, दोनों पढ़ सकते हैं, वातिल उमुरहु वक्फिर दंबहु, ए अल्लाह इसकी माल में और इसकी औलाद में बरकत दे और इनकी उम्र दराज कर और इनके गुनाह की मगफरत फरमा। तो कहते हैं कि मैंने अपनी सुल्म से जो है
98 अपनी सुलभ औलाद जो है मैंने जिनको दफन किया उनकी गिनती 98 है। और हुजूर की बरकत दुआ की बरकत ये थी कि इनका जो बाग था उसमें जो है 2 मरतबा फल आते थे और उसमें जो है एक गुलाब था जिससे जो है मुश्क की खुशबू आती थी। और कहते हैं कि मेरी उम्र इतनी तवील हुई कि मैं जिंदगी से जो है उकता गया। हाँ, और हुजूर ने मेरे लिए जो है 3 दुआएं की कि माल में बरकत हो, औलाद में बरकत हो, वो भी हुई और मेरी उम्र भी जो है तवील हुई। और चौथी भी मुझे उम्मीद है, यानी उसका भी मुझे उम्मीद नहीं बल्कि यकीन है। सरकार ने फरमा दिया कि इसकी मगफिरत हो तो जरूर इसकी मगफिरत। और कहा गया कि 100 से ज्यादा इनकी उम्र हुई। और बसरा में जो सहाबा का इंतकाल हुआ उनमें ये आखिरी सहाबी। और हज्जाज के जमाने में मोहम्मद मिस्रीन ने इनको गुस्ल दिया सनासा, हाँ 93 में हिजरी माने में। और अपने महल में आप मदफून हैं जो बसरे से 1 फरसख की दूरी पर है। अबू हमजा क्यों इनकी कुनियत हुई, कहा जाता है कि एक तरकारी आपको पसंद थी उस बिना पर जो है आपकी यह कुनियत हुई अबू हमजा। और वो तरकारी गालिबन लौकी थी कि जिसके बारे में हजरत अनस से खुद मरवी है कि मैं तुझसे जो है कितनी मोहब्बत करता हूं लिहुब्बिन नबी या इसलिए कि नबी जो है तुझसे मोहब्बत करते थे। और इनकी हदीस भी जो है तमाम अस्हाबे कुतुबे सित्ता ने रिवायत की। यहां पर जो है मुझे एक ख्याल आया हजरत यहया कप्तान के बारे में जो अभी गुजरा के किबारे मुहद्दिसीन जिनमें अहमद इब्न हंबल और यहया इब्न माइन वगैरह होते थे, वो असर से लेकर के मगरिब तक उनके हुजूर खड़े रहते थे और वो बैठे रहते थे और किसी से ये नहीं कहते थे कि बैठ जाइए। और वो इनकी हैबत इनकी तादीम में और इनके इजलाल में खड़े खड़े इतनी देर तक इनसे हदीस जो है पूछते रहते थे। बज़ाहिर इस हदीस पर जो है उस हदीस से इश्कार आता है जिसमें यह है कि हुजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला तकूमू ली कमा तकूमुल आजिमु युअज़िमु बादुहुम बादा, मेरे लिए ऐसे मत खड़े रहो जैसे कि आजिम अजमी लोग एक दूसरे के लिए खड़े होते हैं कि उनमें से एक दूसरे की ताज़ीम करता है। मैंने बज़ाहिर इस वजह से कहा कि हकीकतन यहाँ पर जो है इंशाअल्लाह कोई इश्काल नहीं है। और इस हदीस को वहाबिया जो है हुज़ूर सरवर आलम सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम के लिए क़ियाम जो मीराद में अहले सुन्नत वल जमात का महफिल मीलाद में जो मामूल है, इस हदीस को उसके ममनू और नाजायज बल्कि उनके तौर पर बिदअत व शिर्क होने पर जो है इस हदीस से इस्तिदलाल करते हैं। हालांकि उनका इस्तिदलाल जो है इस हदीस से जो है बिल्कुल जो है वो गलत है और इस हदीस से जो है हुजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम के लिए महफिल मीलाद में क़ियाम का ममनू नाजायज होना जो है वो साबित नहीं होता। ये अइम्मा की बात
جو اس حدیث کے راوی ہیں اور انہوں نے جو ہے بارہا انہوں نے ان حضرات نے یہ حدیث سنی ہوگی اور اس حدیث کو جو ہے قطعاً ان حضرات نے جو ہے روایت کیا, اس کے باوجود جو ہے یہ حضرات کھڑے کھڑے جو ہے ان امام جلیل الشان سے جو ہے حدیث کے بارے میں پوچھتے رہے اور وہ امام جلیل الشان جو ہے انہوں نے جو ہے ان کے اس فعل کو مقرر رکھا. تو قاعدہ یہ ہے کہ ایرے غیرے کے افعال سے سند نہیں لائی جاتی, بلکہ جو بزرگان دین ہیں ان کے افعال سے جو ہے سند لائی جاتی ہے. انما یتمسک بافعال اہل الدین, جو اہل دین ہیں بزرگان دین ہیں ان کا ایک ایک فعل اور ان کی ایک ایک ادا جو ہے ہم جیسوں کے لیے جو ہے حجت ہے. تو ان کا یہ فعل جو ہے وہ خود یہ بتا رہا ہے کہ اس طور پر جو ہے حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے لیے قیام تعظیمی جو ہے ان کی تو بڑی شان ہے, ان کے غلامان غلام اور ان کے امت کے جو ہے عالم اور علماء عاملین اور محدثین کاملین جو ہے ان کے لیے بھی جو ہے اگر کوئی جو ہے وہ تعظیمن جو ہے کھڑا رہے تو اس صورت میں جو ہے یہ قیام جو ہے اس قیام کے مشابہ نہیں ہے جس سے حضور نے جو ہے منع فرمایا. تو یہ معلوم جو ہے معلوم ہوا کہ یہ حدیث جو ہے گویا کہ ان کے عمل سے یہ پتا لگا کہ قیام تعظیمی جو ہے حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے لیے تو ہم اہل سنت والجماعت کا جو ہے معمول ہے, ان کے جو غلامان غلام ہیں ان کے لیے بھی جو ہے اس قسم کا قیام تعظیمی جو ہے لوگوں نے کیا ہے, ائمہ کبار نے کیا ہے اور اس کو جو ہے ایک امام جلیل الشان نے جو ہے مقرر رکھا ہے. اب حدیث کا مطلب کیا ہے, کیا لا تقوم لی کما تقوم الاعاجم یعظم بعضهم بعضا, یہ حدیث جو ہے اس قیام تعظیم کے تعظیمی کے منع پر جو ہے ہرگز دلیل نہیں ہے, بلکہ حدیث کا مطلب یہ ہے کہ میرے لیے ایسے مت کھڑے ہو جیسے کہ جو ہے عاجم کافر جو ہے غیر مسلم ایک دوسرے کو جو ہے تعظیم کے طور پر جو ہے کھڑے ہوتے ہیں اور اس کی جو ہے تعظیم کرتے ہیں. یعنی مطلب یہ ہے کہ میری تعظیم جو ہے اس طور پر جو ہے وہ نہیں کی جائے گی جس طور پر جو ہے عاجم جو ہے اپنے بادشاہوں کی جو ہے وہ تعظیم کرتے ہیں, اور تعظیم یہ ظاہر ہے کہ یہ جو ہے اس کا مرجع جو ہے وہ اعتقاد کی طرف ہے. تو تعظیم کا لفظ ہے خود اعتقاد پر قرینہ ہے کہ وہ جو ہے جو ان کو ان کی تعظیم کرتے ہیں اور ان کو جو ہے اپنے طور پر جو ہے ایسا معظم جانتے ہیں جس طور, تو کہتے ہیں حدیث کا مفاد یہ ہے کہ مجھ کو اس طور پر جو ہے مت سمجھو جس طور پر جو ہے عاجم اپنے بادشاہوں کو سمجھتے ہیں, بلکہ میرا معاملہ جو ہے وہ یہ ہے کہ میری تعظیم جو ہے میری تعظیم نہیں ہے, وہ اللہ کی تعظیم ہے, وہ تعظیم جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعظیم ہے. تو میرے لیے جو ہے تعظیم جو ہے اس طور پر جو ہے تعظیم کے لیے کھڑے ہو کہ جس طور پر جو ہے یہ سمجھو کہ میری تعظیم جو ہے وہ میری تعظیم نہیں ہے بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعظیم ہے. اور حدیث میں جو ہے بہت جگہ پر یہ روایت آئی ہے کہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم سے صحابہ کرام ایسی محبت کرتے تھے کہ دیکھتے تھے کہ حضور اپنی مجلس سے اٹھے تو جب تک اپنے کاشانۂ اقدس میں اندر چلے نہیں جاتے تھے صحابہ ان کے لیے کھڑے رہتے تھے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.